अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। सिल्वर हालो सिटी मशरकी यूरोप के किनारे पर वाक़ई एक खामोश मगर जदीद तरीन शहर। दिन में ये रोशनियों और इमारतों का जादू पेश करता, मगर रात को इसके आसमान पर तन्हाई का अंधेरा छा जाता था। इसी शहर के एक पुराने अपार्टमेंट की छठी मंजिल पर मुदस्सर रिजवान नामी पाकिस्तानी नौजवान अपनी जिंदगी के बोझ के साथ सांस ले रहा था। 27 बरस की उम्र में चेहरे पर 35 बरस की थकन, बालों के किनारों पर सफ़ेदी चमकने लगी थी। मुदस्सर का ताल्लुक पंजाब के एक छोटे से गांव से था। बाप एक बूढ़ा किसान जो दिन रात खेतों में पसीना बहाता, और माँ चंद साल पहले गुर्दों की बीमारी से इस दुनिया से चली गई थी। माँ की मौत के बाद मुदस्सर ने हिम्मत जमा की और कर्ज लेकर यूरोप का रुख किया। उम्मीद ये थी कि कुछ बरसों में बहन भाइयों की तालीम मुकम्मल करवाकर बाप को आराम देगा। 3 साल गुजर चुके थे। कभी वेटर, कभी मजदूर, कभी कारखाने में सफाई करने वाला। जिंदगी थकन से भरी मगर हलाल कमाई से रोशन थी। हर महीने वो तनख्वाह का ज़्यादा हिस्सा पाकिस्तान भेज देता, खुद बस इतना रखता कि सांस चलती रहे। इसी शाम जब सूरज धुंध में डूबा रहा था, मुदस्सर बालकोनी में बैठा अपनी माँ की पुरानी डायरी के और आँख पलट रहा था। दरवाजे पर दस्तक हुई। सामने मेलन खड़ा था, एक सर्बिया का दरमियानी उम्र का आदमी जो कभी इसके साथ फैक्ट्री में काम करता था। चेहरे पर एक पुरस्कार सी मुस्कुराहट। मुदस्सर, तुम थक गए हो ना? एक काम है जो तुम्हारी जिंदगी बदल देगा। मुदस्सर ने डायरी बंद की और पूछा, काम हलाल हो तो सोचा जा सकता है। मेलन के होंठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई। काम हलाल है, मगर हालात अजीब हैं। तुम्हें एक बेवा की खिदमत करनी है, लेकिन वो आम औरत नहीं, वो जुड़वा हैं। एक जिस्म, 2 सर। नाम है एलिज़ाबेथ और क्लियर वॉन, लंदन। दोनों का जिस्म कमर से नीचे मफलूज है। मुआवजा 750 मिलियन रुपए नकद। मुदस्सर की आंखों में हैरत दौड़ गई। इतनी बड़ी रकम सिर्फ तीमारधारी के लिए? मेलन ने कंधे उचकाए। हाँ, और साथ ही तुम्हें उनके बंगले के पिछले हिस्से में एक छोटा सा बाग दिया जाएगा। जहाँ चाहो फसल या फूल लगा लेना। तुम्हें तो गांव की मिट्टी से मोहब्बत है ना? मुदस्सर खामोश हो गया। दिल में बचपन के वो लम्हे उभर आए जब वो अपनी माँ के साथ खेतों में मिर्चें बोया करता था। 750 मिलियन, उसने ज़ेरे लब दोहराया। मेलन ने गहरी नज़रों से देखा। कल मेरे साथ चलना, एक बार देख लो फिर फैसला करना, मगर याद रखना, उस दरवाजे के अंदर कदम रख दिया तो जिंदगी वैसी नहीं रहेगी। अगली सुबह कहर आलूद थी। सिल्वर हालो की सड़कें खाली थीं। दरख्तों से ओस टपक रही थी। मुदस्सर ने अपनी पुरानी जैकेट पहनी। मेलन की गाड़ी में बैठ गया। सफ़र के दौरान दोनों चुप रहे। सिर्फ गाड़ी के इंजन की आवाज़ थी। फिर मेलन ने खामोशी तोड़ी। मैं भी उनके घर काम कर चुका हूँ, मगर 1 हफ्ते बाद छोड़ दिया। वो बुरे नहीं, बस अजीब हैं। तुम खुद देख लेना। गाड़ी एक कदीम मगर शानदार बंगले के सामने रुकी। दीवारों पर बेलें चढ़ी थीं। गेट आहनी और खुदकार था। अंदर से लिवेंडर के फूलों की खुशबू आ रही थी। दरवाज़ा खुला तो एक उम्र रसीदा नर्स बाहर निकली। मेरा नाम मोहतरमा डारिया है। मैं बरसों से इन दोनों बहनों की खिदमत कर रही हूँ, देखभाल करती हूँ, मगर अब उम्र इजाज़त नहीं देती। उसने किसी नौजवान, साबिर और नेक दिल शख्स की ज़रूरत है। मुदस्सर ने सर झुकाकर कहा, मैं कोशिश करूँगा कि आपको मायूसी ना हो। नर्स ने मुस्कुराकर अंदर बुलाया। ड्राइंग रूम में दाखिल होते ही मुदस्सर के कदम रुक गए। सामने व्हील चेयर पर एक जिस्म मगर 2 चेहरे। बाएं तरफ एलिज़ाबेथ, तेज निगाहों और सख्त लहजे वाली। दाएं तरफ क्लियर, नरम लहजे और थकी हुई आंखों के साथ। क्लियर ने धीरे से कहा, खुशामदीद मुदस्सिर, तुम्हारा सफ़र तवील रहा होगा। एलिज़ाबेथ ने सर्द लहजे में पूछा, क्या तुम वाकई इस काम के काबिल हो? हमें किसी कमज़ोर शख्स की ज़रूरत नहीं। मुदस्सिर ने मुअद्दब अंदाज में जवाब दिया, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि आप मुतमईन रहें। चंद लम्हों की खामोशी के बाद एलिज़ाबेथ ने सर हिलाया। ठीक है, तुम्हें मौका दिया जाता है, मगर याद रखना, हमें सिर्फ जिस्मानी खिदमत नहीं चाहिए, हमें वो एहसास चाहिए जो ज़िंदगी को
زندہ رکھتا ہے۔ مدثر اس جملے کو پوری طرح نہ سمجھ سکا، مگر دل کے کسی گوشے میں ہلکی سی لرزش پیدا ہوئی۔ شاید یہ پیشکش کسی امتحان کا آغاز تھی جس کا جواب آنے والا وقت ہی دے گا۔ مدثر کی پہلی رات وان لنڈن ہاؤس میں عجیب سی خاموشی میں گزری۔ باہر باغ کے کنارے سے جھنڈ میں موجود درختوں کے درمیان سے ہوا کے جھونکے آتے تو پردے ہلکے سے لرزتے، جیسے کوئی اندیکھے ہاتھ انہیں چھو رہے ہوں۔ کمرے میں نیم اندھیرا تھا، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور۔ مدثر کا دل بے چین تھا، گویا کسی انجان خوف نے اسے گھیر رکھا تھا۔ صبح کے وقت نرس داریہ نے دروازے پر دستک دی۔ مدثر، ان کے نہانے کا وقت ہو گیا ہے، تیار ہو جاؤ۔ یہ اس کے کام کا پہلا دن تھا۔ دل میں دعا کی، اللہ آسانی فرما۔ ویل چیئر کو مخصوص راستے سے غسل خانے کی طرف لے جایا گیا تھا۔ مدثر کے لیے یہ پہلا موقع تھا کہ وہ اس جسم کے قریب آیا جس پر دو مختلف چہرے تھے۔ کلیئر نرم لہجے میں ہدایت دے رہی تھی، احتیاط سے کپڑا اٹھانا، پانی زیادہ گرم نہ ہو، جبکہ الزبتھ نے سخت لہجے میں کہا، وقت ضائع نہ کرو، ہم دیر سے اٹھے ہیں۔ مدثر نے دونوں کے لہجوں کا فرق محسوس کیا۔ ایک بدن مگر دو روحیں، ایک محبت بری، دوسری قابض۔ دن کے وقت مدثر نے پورے گھر کو دیکھا، ہر دیوار پر یورپی مصوروں کی پینٹنگز، ہر کمرے میں گلاب اور لیونڈر کی خوشبو، مگر اس خوبصورتی کے بیچ ایک احساس ویرانی تھا، جیسے یہ عمارت کسی پرانے راز کو چھپا رہی ہو۔ دوپہر کے کھانے کے وقت الزبتھ نے حکم دیا، ہمیں کہانی کے ساتھ کہانی سناؤ۔ ہم کھانا کھاتے ہوئے کہانی سنتی ہیں۔ تم دیہات کے ہو، تمہارے پاس ضرور کوئی قصہ ہوگا دیہات کا۔ مدثر نے دھیرے سے مسکرا کر کہا، ہمارے گاؤں میں اماں اکثر کہا کرتی تھیں، بیٹا نیت صاف ہو تو مٹی میں بھی پھول اگا دیتی ہے۔ کلین نے سر اٹھا کر دیکھا، آنکھوں میں روشنی آ گئی۔ کتنی خوبصورت بات ہے، الزبتھ نے طنزیہ لہجے میں کہا، یہ سب نادان باتیں صرف غریبوں کو سہارا دینے کے لیے کہی جاتی ہیں، دنیا نیت سے نہیں طاقت سے چلتی ہے۔ مدثر خاموش رہا، مگر اندر کہیں کچھ ٹوٹا۔ شام کے وقت جب وہ اپنے کمرے میں واپس آیا تو کھڑکی سے باغ نظر آ رہا تھا، وہی جگہ جہاں وہ اپنی مرضی سے فصل لگا سکتا تھا۔ اس نے مٹی کو ہاتھوں سے لیا، اماں یہ زمین پرانی ہے مگر دعا وہی ہے، برکت دے۔ اسی لمحے دروازے پر ہلکی دستک ہوئی۔ مدثر، میں کلیئر ہوں، جاگ رہے ہو؟ مدثر نے چونک کر دروازہ کھولا۔ ویل چیئر پر کلیئر بیٹھی تھی، چہرہ دھندلی روشنی میں نرم لگ رہا تھا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی، باغ میں چلیں؟ مدثر نے اجازت دی اور آہستہ آہستہ اسے پیچھے باغ میں لے گیا۔ رات کا سماں، ٹھنڈی ہوا اور آسمان پر ستارے ٹمٹما رہے تھے۔ کلیئر نے آہستہ سے کہا، مدثر، تم جانتے ہو ہم ایسے کیوں ہیں؟ لوگ سمجھتے ہیں ہم سزا یافتہ ہیں، مگر ہم زندگی کی سزا نہیں، اس کا امتحان جھیل رہے ہیں۔ مدثر خاموش سنتا رہا۔ ہم ایک جسم میں دو روحیں ہیں، مگر احساس الگ الگ ہے۔ الزبتھ مضبوط ہے، مگر وہ اندر سے ٹوٹی ہوئی ہے۔ میں کمزور لگتی ہوں، مگر صرف میں جانتی ہوں کہ تنہائی کیا ہوتی ہے۔ مدثر نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا، درد، خاموشی اور ایک عجیب سا بھروسہ۔ کلیئر، میں یہاں کام کے لیے آیا ہوں، مگر انسانیت سے انکار نہیں کر سکتا۔ آپ اگر بات کرنا چاہیں میں سنوں گا۔ کلیئر کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ اسی لیے تمہیں رکھا گیا ہے، تم نے ہم دونوں کی آنکھوں کو دیکھ کر بات کی تھی، ہمارے جسم کو نہیں۔ باقی سب نگاہیں جھکا لیتے تھے۔ اتنے میں اندر سے ایک تیز آواز آئی، کلیئر تم پھر باہر ہو؟ یہ الزبتھ تھی، اس کے لہجے میں غصہ تھا۔ تم بھول گئی ہو کہ ہمارا جسم ایک ہے، اگر تم باہر ہو تو میں بھی ہوں۔ کلیئر کے چہرے پر شرمندگی چھا گئی۔ مدثر نے آہستہ سے کہا، چلیے اندر، شاید آرام کرنا بہتر ہوگا۔ واپسی کے راستے پر ویل چیئر کے پہیے آہستہ آہستہ گھومتے رہے۔ خاموشی میں صرف ایک جملہ گونجا جو مدثر نے دل میں کہا، یہ گھر اتنا خوبصورت ہے، مگر اس کی دیواروں کے پیچھے کوئی دکھ چھپا ہوا ہے۔ اسی رات جب وہ بستر پر لیٹا، دور کہیں سے عورت کی دھیمی آواز آئی، شاید کلیئر تھی جو زیر لب کہہ رہی تھی، اے خدا ہمیں بھی کسی دن مکمل کر دے۔ مدثر کی آنکھوں میں نیند اتر گئی، مگر دل میں سوال جاگتا رہا، کیا وہ صرف ایک نرس بن کر رہ سکے گا، یا یہ کہانی اسے اس گھر کا حصہ بنا دے گی؟
सुबह रोज सूरज की हल्की किरणें खिड़की के पर्दों से झांक रही थीं। मुदस्सिर ने आंख खोली तो सामने खिड़की के पार बाग की सबस झलक थी। पिछली रात की बातें अभी तक दिमाग में गूंज रही थीं। क्लियर की थकी हुई आवाज, एलिज़ाबेथ का गुस्सा और उस घर की खामोश फिजा जो किसी पोशीदा कहानी का हिस्सा लग रही थी। नाश्ता हमेशा की तरह दारिया तैयार करती थी। मुदस्सिर जब कमरे में दाखिल हुआ तो दोनों बहनें व्हील चेयर पर बैठी थीं। क्लियर के चेहरे पर मुस्कुराहट थी, मगर एलिज़ाबेथ का मूड ठीक नहीं था। सुबह बखैर मुदस्सिर, क्लियर ने खुशी से कहा। मुदस्सिर ने अदब से सर झुकाया। सुबह बखैर बीबी, एलिज़ाबेथ ने सख्त लहजे में कहा। तुम्हें कल रात बाहर नहीं जाना चाहिए था। तुम्हारा काम हमारे हुक्म के बगैर कुछ भी करना नहीं है। मुदस्सिर ने तहम्मुल से जवाब दिया। माफ़ कीजिए, मैं सिर्फ क्लियर को थोड़ा ताज़ा हवा दिलवाना चाहता था। वो नींद नहीं ले पा रही थी। एलिज़ाबेथ ने तेज नजरों से देखा। और तुम्हें लगता है कि तुम यहाँ खैरात बांटने आए हो? तुम मुलाजिम हो, याद रखो। क्लियर ने नरमी से बहन का कंधा छुआ। एलिज़ाबेथ, बराहे करम, वो सिर्फ मदद कर रहा था। मगर एलिज़ाबेथ का चेहरा गुस्से से सख्त हो गया। तुम हमेशा दूसरों पर एतमाद कर लेती हो क्लियर। यही वजह है कि हम हर बार धोखा खाते हैं। मुदस्सिर ने दिल में महसूस किया कि इन दोनों के दरमियान कोई पुराना जख्म है, कोई ऐसा वाकया जिसने इनकी रूहों को तकसीम कर रखा है। दिन के वक्त दारिया ने मुदस्सिर को घर का मुकम्मल दौरा करवाया। ऊपर की मंजिल पर एक लंबी राहदारी नुमा कॉरिडोर था, जिसके आखिर में एक भारी दरवाज़ा बंद था। मुदस्सिर ने पूछा, ये कमरा बंद क्यों है? दारिया ने थोड़ा हिचकिचाते हुए जवाब दिया, ये इनके शौहर का मुतालिया का कमरा था। हादसे के बाद कभी खोला नहीं गया। हादसा? मुदस्सिर ने तजस्सुस से पूछा। दारिया ने आहिस्ता से कहा, 5 साल पहले एक कार एक्सीडेंट हुआ था। दोनों बहनें जख्मी हुईं, जिस्म मफलूज हो गया और इनके शौहर की मौत हो गई। इसके बाद वो कभी पहले जैसी नहीं रही। ये सुनकर मुदस्सिर को पहली बार एहसास हुआ कि ये घर दरअसल एक कब्रिस्तान है, जिंदा लोगों का। शाम को क्लियर ने उसे बुलाया। मुदस्सिर, तुम्हें बाग में कुछ नए पौधे लगाने हैं। हमें रोज शाम की हवा में उनकी खुशबू चाहिए। मुदस्सिर ने मुस्कुरा कर कहा, जी ज़रूर, मगर आपके लिए एक ख़ास पौधा भी लाया हूँ, पाकिस्तानी चंबेली। क्लियर की आंखों में रोशनी आ गई। तुम्हारे वतन की खुशबू यहाँ आएगी? ये बहुत खूबसूरत होगा। जब वो पौधे लगा रहा था, एलिज़ाबेथ खिड़की से देख रही थी। उसकी नज़रें नर्म नहीं थीं, जैसे शक भरी हों। वो धीरे से बोली, क्लियर, तुम फिर बहुत जल्दी किसी पर भरोसा कर रही हो। ये सब वैसा नहीं जैसा लगता है। क्लियर ने जवाब दिया, हर कोई धोखा देने नहीं आता एलिज़ाबेथ। कभी कभी अल्लाह किसी को जख्मों पर मरहम रखने भेजता है। रात का वक्त था। मुदस्सिर कमरे में अपने बैग से एक छोटी सी दुआ की किताब निकाल कर पढ़ने लगा। रात का वक्त था। मुदस्सिर कमरे में अपने बैग से एक छोटी सी दुआ की किताब निकाल कर पढ़ने लगा। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि बाहर राहदारी में पहियों की आवाज़ सुनाई दी। दरवाज़ा आहिस्ता से खुला। वो क्लियर थी, मगर इस बार वो तन्हा नहीं लग रही थी। उसके चेहरे पर उलझन और खौफ था। मुदस्सिर, मुझे तुमसे एक बात करनी है, मगर किसी से कहना मत। मुदस्सिर चौंक गया। जी फरमाइए। क्लियर ने मध्यम आवाज़ में कहा, हमारी ज़िंदगी सिर्फ बीमारी की कैद नहीं, यहाँ कुछ ऐसा है जो तुम्हें जानना चाहिए। हमारा शौहर शायद मरा नहीं था। मुदस्सिर के दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या मतलब? क्लियर ने कांपती आवाज में कहा, मैं कभी कभी रात को उसकी सांसें सुनती हूँ। वो कमरा जो बंद है, वहाँ से कभी कभी आवाज आती है। दारिया कहती है कि ये वहम है, मगर मैं जानती हूँ वो जिंदा है, या कम से कम कोई वहाँ है। मुदस्सिर चंद लम्हे खामोश रहा। आपने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की? क्लियर ने नफ़ी में सर हिलाया। एलिज़ाबेथ मना करती है। वो कहती है जो मर चुका है उसे दफन रहने दो। मुदस्सिर ने आहिस्ता से कहा, क्लियर, अगर आप चाहें तो मैं कल रात देख लूँगा, लेकिन सिर्फ हवा हो शायद, मगर यकीन कर लेना बेहतर है। क्लियर ने नज़रें झुकाईं। शायद यही सच जानना हमें आज़ाद कर दे। इसी लम्हे दरवाजे के बाहर से एक तेज़ आवाज़ आई, तुम लोग अंदर क्या कर रहे हो? एलिज़ाबेथ आ गई थी, चेहरे पर गुस्सा, आवाज़ में शक। क्लियर, तुम फिर अपने वहम फैला रही हो। क्लियर कांप गई। मैं बस बात कर रही थी। एलिज़ाबेथ ने मुदस्सिर को घूरा।
یاد رکھو تم یہاں نرس ہو، تجسس یہاں زہر ہے۔ مدثر نے خاموشی سے سر جھکا دیا، مگر اس کے دل میں اب ایک نئی آگ جل چکی تھی۔ وہ بند کمرہ، وہ پرانی کہانی، اور وہ عورت جو زندہ ہونے کا دعویٰ کر رہی تھی۔ رات کے آخری پہر جب سب سو گئے، مدثر نے کمرے کی لائٹ بند کی، مگر نیند پھر بھی نہ آئی۔ کمرے کے باہر راہداری میں روشنی کی ایک لکیر دکھائی دی، بالکل اسی بند کمرے کے نیچے سے۔ اس نے آہستہ سے سرگوشی کی، یا اللہ، یہ گھر خاموش ضرور ہے، مگر اندر کوئی جاگ رہا ہے۔ رات کے اندھیرے میں مدثر کے قدم دبے دبے چل رہے تھے۔ پورے گھر میں گہری خاموشی تھی، کہیں دور کھڑی کی سوئیاں چلنے کی ہلکی ٹک ٹک سنائی دے رہی تھی۔ راہداری کے آخر میں وہی بھاری دروازہ تھا، وہی جس کے نیچے سے روشنی نظر آ رہی تھی۔ مدثر نے دل تھام کر آگے قدم بڑھایا۔ اس کے ہاتھ پسینے سے تر تھے، دل کی دھڑکنوں کی آواز جیسے پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے آہستہ سے کان لگایا۔ اندر سے مدھم سانس لینے کی آواز محسوس ہو رہی تھی۔ مدھم مدھم آوازیں آ رہی تھیں، اور درمیان میں کوئی دھات کی چیز کھسکنے کی۔ یہ تو واقعی کوئی اندر ہے، مدثر نے خود سے سرگوشی کی۔ اسی لمحے پیچھے سے ایک تیز روشنی آئی۔ مدثر، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ نرس داریہ تھی، ہاتھ میں لالٹین لیے کھڑی تھی، چہرے پر سختی تھی مگر آنکھوں میں خوف۔ مدثر چونک کر بولا، میں نے روشنی دیکھی تھی، سمجھا شاید کوئی خطرہ ہو۔ داریہ نے جلدی سے آگے بڑھ کر دروازے کے سامنے خود کھڑی ہو گئی۔ یہ دروازہ کبھی نہیں کھلتا، سنا تم نے؟ کبھی نہیں۔ مدثر نے حیرت سے پوچھا، لیکن اس کے اندر کون ہے؟ داریہ نے خاموشی رکھی۔ مدثر نے حیرت سے پوچھا، لیکن اس کے اندر کون ہے؟ داریہ نے نظریں چرا لیں۔ کچھ باتیں خاموشی میں رہنے دو، یہاں سچ جاننا ہمیشہ محفوظ نہیں ہوتا۔ مدثر کے لب ہلنے ہی والے تھے کہ اوپر سے ایک چیخ سنائی دی، کلیئر! داریہ کا چہرہ سفید پڑ گیا، دونوں تیزی سے اوپر بھاگے۔ کمرے میں کلیئر رو رہی تھی، جبکہ الزبتھ کے چہرے پر سختی اور غصہ تھا۔ میں نے کہا تھا تمہیں اس کمرے کا ذکر مت کرنا، الزبتھ چلا رہی تھی۔ کلیئر کانپتی آواز میں بولی، میں نے کچھ نہیں کیا، کچھ نہیں کہا، صرف خواب دیکھ رہی تھی۔ مدثر دروازے کے قریب پہنچا، کیا ہوا بی بی؟ الزبتھ نے غصے سے کہا، یہ ہمارا معاملہ ہے، تم باہر جاؤ۔ کلیئر نے دھیمی آواز میں کہا، نہیں مدثر، رکو۔ الزبتھ نے ویل چیئر کا کنٹرول سنبھالا اور کمرے کا دروازہ زور سے بند کر دیا۔ دروازہ بند ہوتے ہی مدثر کے دل میں ایک انجانا سا احساس جاگ اٹھا۔ یہ گھر کسی راز کا قید خانہ لگ رہا تھا۔ صبح جب سورج نکلا تو سب کچھ معمول پر تھا۔ داریہ ناشتے میں مصروف تھی، مگر چہرے پر نیند کا نام و نشان نہ تھا۔ مدثر نے آہستہ سے پوچھا، بی بی کلیئر اب ٹھیک ہے؟ داریہ نے خشک لہجے میں کہا، ہاں وہ آرام کر رہی ہیں، اور تم اپنے کام پر دھیان دو، زیادہ سوال اچھے نہیں۔ دن کے وقت مدثر باغ میں گیا، ہاتھ مٹی میں ڈالا تو ذہن میں وہ رات گھوم گئی۔ اگر واقعی کوئی اندر ہے تو سچ چھپایا کیوں جا رہا ہے؟ اسی سوچ میں تھا کہ پیچھے سے ایک نرم آواز آئی، تم سوچ رہے ہو نا؟ کلیئر تھی، اس کے چہرے پر نقاہت تھی مگر آنکھوں میں نرمی۔ میں جانتی ہوں تم نے کل رات کیا دیکھا، مگر تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ دروازہ، وہ صرف ماضی کی قید ہے۔ مدثر نے ہمت کر کے پوچھا، کیا واقعی اندر کوئی ہے؟ کلیئر نے تھوڑے توقف کے بعد کہا، کبھی تھا، اب صرف یاد باقی ہے، مگر الزبتھ کو یقین ہے کہ وہ یاد بھی خطرناک ہے۔ مدثر نے کہا، کبھی کبھی سچ جاننا زخم کو بھر دیتا ہے۔ کلیئر نے دھیرے سے جواب دیا، اور کبھی سچ وہ چیز چھین لیتا ہے جو تھوڑی بہت سکون دیتی ہے۔ اسی لمحے الزبتھ ویل چیئر کے ساتھ نمودار ہوئی۔ تم دونوں پھر راز اگل رہے ہو؟ کلیئر نے نظریں جھکا لیں، نہیں، ہم صرف باغ کی بات کر رہے ہیں۔ الزبتھ نے طنزیہ انداز میں کہا، مجھے خبر ہے تم کس باغ میں بیج بو رہے ہو۔ مدثر، یاد رکھنا، ہمدردی بعض اوقات سب سے مہنگا زہر ثابت ہوتی ہے۔ مدثر خاموش رہا، مگر اس کی آنکھوں میں اب یقین تھا کہ الزبتھ کے سخت لہجے کے پیچھے خوف چھپا ہے، نفرت نہیں۔ رات کو وہ کمرے میں بیٹھا اپنی ماں کی ڈائری کے صفحے پلٹ رہا تھا۔ ایک جملے پر نگاہ ٹک گئی، انسان جب کسی کے دکھ کو سمجھنے لگتا ہے تو خود اس دکھ کا حصہ بن جاتا ہے۔
मुदस्सर ने गहरी सांस ली। मैं शायद इस कहानी का हिस्सा बन चुका हूँ अम्मा। उसी लम्हे दरवाजे के नीचे से एक पर्ची सिरक कर अंदर आई। उस पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर जानना चाहते हो तो आधी रात को दरवाजा नंबर 7 के पास आना, क्लियर। मुदस्सिर के हाथ कांप गए। कमरे में खामोशी गहरी होती गई। बाहर हवा का शोर बढ़ता जा रहा था, जैसे पूरी हवेली आने वाली रात के लिए सांस रोक रही हो। रात के 12 बज चुके थे। पूरा घर नींद में डूबा हुआ था, मगर मुदस्सिर जाग रहा था। हाथ में वही पर्ची थी जिस पर क्लियर ने लिखा था, अगर जानना चाहते हो तो आधी रात को दरवाजा नंबर 7 के पास आना। वो खामोशी से उठा, आहिस्ता आहिस्ता दरवाजा खोला और राहदारी में कदम रखा। फर्श की लकड़ी चिरचिरा रही थी, जैसे हर कदम की खबर दी जा रही हो। दरवाजों पर लगी पेंटिंग्स धुंधली रोशनी में भूतों जैसी लग रही थी। मुदस्सिर के कदम दरवाजा नंबर 7 के सामने रुके। वही बंद कमरा, वही जिसके अंदर से पहले रोशनी आती थी, अब वहां हल्की सी ठंडी हवा महसूस हो रही थी। कमरे के करीब पहुंचा तो देखा क्लियर व्हील चेयर पर मौजूद थी। चेहरा खौफजदा मगर पुरअज़म। तुम आ गए? वो आहिस्ता से बोली। मुदस्सिर ने सर हिलाया। आपने बुलाया था। क्लियर ने दरवाजे के नीचे हाथ रखा और एक छोटी सी चाबी निकाली। ये चाबी मैंने बरसों से छुपा रखी थी। अब वक्त आ गया है कि तुम सच देखो। मुदस्सिर ने दरवाज़ा आहिस्ता से खोला। दरवाज़ा चिरचिरा कर खुला तो एक भारी सूंधी सी अंदर से बू आई। कमरा धुंधला गया था। एक पुराना स्टडी रूम, दीवारों पर गर्द जमी हुई थी, मगर हर चीज़ अपनी जगह पर रखी थी। किताबें, फाइलें और एक तस्वीर। एलिज़ाबेथ, क्लियर और एक दरमियानी उम्र का आदमी। क्लियर की आंखों से आंसू बहने लगे। ये हेनरी है, हमारा शौहर। इस हादसे के बाद वो हमें छोड़कर चला गया, मगर एलिज़ाबेथ ने कहा वो मर गया। मैंने यकीन कर लिया। मुदस्सिर ने तस्वीर हाथ में ली। तस्वीर के पीछे एक तारीख लिखी थी, हादसे से 2 दिन पहले की। कमरे के कोने में एक लकड़ी की अलमारी थी, उसके अंदर से हल्की सी टिक टिक सुनाई दे रही थी। मुदस्सिर ने अलमारी खोली। अंदर एक पुराना लैंप टेप रिकॉर्डर रखा हुआ था, जो खुद ब खुद चल पड़ा। टेप से एक मर्द की आवाज़ सुनाई दी। अगर कोई ये रिकॉर्ड सुन रहा है तो समझो मैं इस घर से भाग नहीं सका। एलिज़ाबेथ पागल हो चुकी है। वो चाहती है कि क्लियर हमेशा उसके काबू में रहे। मैंने जाने की कोशिश की, मगर आवाज़ यकदम बंद हो गई। क्लियर के चेहरे पर खौफ छा गया। नहीं, ये सच नहीं हो सकता। मुदस्सिर के हाथ कांपने लगे। इसका मतलब है एलिज़ाबेथ ने? क्लियर ने धीरे से कहा। हेनरी ने हमें आज़ाद करना चाहा था, मगर एलिज़ाबेथ ने उसे रोका। वो उसे बनने नहीं देना चाहती थी, बल्कि हमेशा के लिए कैद रखना चाहती थी। उसी लम्हे पीछे से एक आवाज़ गूंजी, बस, बहुत हुआ। दरवाजे में एलिज़ाबेथ खड़ी थी। उसकी आंखों में गुस्सा और नफरत भरी हुई थी। तुमने वादा तोड़ा क्लियर। तुमने मुझे धोखा दिया। क्लियर कांपती आवाज़ में बोली। मैं सच से भागकर कब तक जीती रहूं एलिज़ाबेथ? हम दोनों एक जिस्म में हैं, मगर रूहें अलग हैं। मैं मज़ीद झूठ में नहीं रह सकती। एलिज़ाबेथ ने चीख कर कहा, सच, सच ये है कि तुम कमज़ोर हो। तुम्हें अपने लिए मर्द चाहिए था, और वो भी इस घर के मुलाजिम से। मुदस्सिर ने पीछे कदम हटाया। बीबी, आप गलत समझ रही हैं। मैं सिर्फ मदद। खामोश। एलिज़ाबेथ की आवाज़ कमरे में गूंजी। तुम भी दूसरे सब की तरह से हो। पहले हमदर्दी, फिर तर्स और आखिर में गद्दारी। क्लियर रोने लगी। नहीं एलिज़ाबेथ, वो हम पर तरस नहीं खा रहा, वो हमें इंसान समझता है। एलिज़ाबेथ की आंखों में एक लम्हे को खालीपन छा गया, जैसे अंदर से कुछ टूट गया हो। मुदस्सिर ने हिम्मत करके आगे बढ़कर व्हील चेयर को थामा। बस करें बीबी, ये सब खत्म हो चुका है। क्लियर ने आहिस्ता से कहा। मुदस्सिर, हमें बाहर ले चलो। ये कमरा अब हमें कैद नहीं रखेगा। मुदस्सिर ने व्हील चेयर को मोड़ने की कोशिश की, मगर अचानक अलमारी के पीछे से एक तेज झोंका आया। कमरे में मौजूद मोमबत्तियां बुझ गईं। क्लियर ने चीख कर कहा, ये वही है, हेनरी की रूह। एलिज़ाबेथ के लब लर्जे। वो मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। कमरा ठंडा होने लगा। दीवारों से हल्की सरसराहट की आवाज़ आने लगी। टेप रिकॉर्डर दोबारा चलने लगा, मगर इस बार एक मुख्तलिफ आवाज़ थी। मुआफ़ कर दो, आज़ाद हो जाओ।
کلیئر کے چہرے پر سکون آ گیا اور الزبتھ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ مدثر نے موم بتیاں دوبارہ جلائیں۔ کمرے میں اب خاموشی تھی، مگر وہ خاموشی پہلی بار سکون والی تھی، خوف والی نہیں۔ کلیئر نے دھیرے سے کہا، مدثر، شاید آج ہنری نے ہمیں آزاد کر دیا۔ مدثر نے سر جھکا کر کہا، یا شاید اللہ نے۔ الزبتھ نے پہلی بار مدثر کی طرف دیکھا، چہرے پر نرمی تھی۔ شاید تم ٹھیک کہتے ہو، کبھی کبھی باہر والا ہی اندر کے اندھیروں کو روشن کر دیتا ہے۔ مدثر نے دروازہ بند کیا۔ پہلی بار اس نے محسوس کیا کہ اس گھر کی ہوا بدل گئی ہے، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ بدلاؤ کہانی کا اختتام نہیں، بلکہ ایک نئے امتحان کی شروعات ہے۔ اگلی صبح وان لنڈن ہاؤس کی فضا بدلی ہوئی تھی۔ سورج کی کرنیں پردوں سے چھن کر اندر آ رہی تھیں، مگر یہ روشنی کسی نئے آغاز کی علامت محسوس ہو رہی تھی۔ کلیئر پر سکون نظر آ رہی تھی، جبکہ الزبتھ غیر معمولی طور پر خاموش تھی۔ وہ عورت جو ہر بات پر طنز کر دیتی تھی، اب جیسے کسی اندرونی جنگ میں الجھی ہوئی تھی۔ مدثر ناشتہ لے کر ان کے کمرے میں داخل ہوا۔ کلیئر نے مسکراتے ہوئے کہا، شکریہ مدثر، آج کافی خوشبودار لگ رہا ہے۔ مدثر نے نرمی سے جواب دیا، آج میں نے چائے میں تھوڑی پاکستانی الائچی ڈالی ہے، دل خوش ہو جائے گا۔ الزبتھ نے نظریں جھکاتے ہوئے بس اتنا کہا، تمہارے وطن کی خوشبو شاید سکون دیتی ہے۔ مدثر کو حیرت ہوئی، الزبتھ کے لہجے میں پہلی بار نرمی تھی۔ دن کے وقت مدثر باغ میں گیا، مٹی ابھی نم تھی اور وہ چمیلی کے پودے کو پانی دے رہا تھا، اور پیچھے سے ویل چیئر کی آہٹ سنائی دی۔ کلیئر وہاں تھی، دھوپ کی نرم کرنیں اس کے چہرے پر پڑ رہی تھیں۔ مدثر، تمہیں پتہ ہے، ہنری کے جانے کے بعد پہلی بار ہم نے خود کو ہلکا محسوس کیا ہے، جیسے برسوں کا بوجھ کسی نے اتار دیا ہو۔ مدثر نے مسکرا کر کہا، روح کے بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے کبھی کبھی سچ کا سامنا کرنا ضروری ہوتا ہے، بی بی۔ کلیئر نے نظریں آسمان کی طرف اٹھائیں، تمہاری باتوں میں وہ ٹھہراؤ ہے جو ہمیں کبھی نہیں ملا۔ شاید تمہیں اللہ نے بھیجا ہے تاکہ ہم اپنے گناہوں کو پہچان سکیں۔ مدثر نے چپ چاپ مٹی پر ہاتھ پھیرا، اللہ ہر زخم کو مرہم دیتا ہے، بس کبھی وہ انسانوں کے ذریعے دیتا ہے۔ اسی دوران الزبتھ کھڑکی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر حسد اور تذبذب دونوں چھپے ہوئے تھے۔ شام کے وقت جب مدثر چائے لے کر آیا، الزبتھ نے اسے روک دیا، بیٹھو، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ مدثر حیران ہوا، مگر خاموشی سے بیٹھ گیا۔ الزبتھ نے گہری سانس لی، میں نے کل رات سوچا، شاید میں پوری زندگی کلیئر کو قید میں رکھے رہی۔ میں خود کو مضبوط سمجھتی رہی، مگر حقیقت میں خود سب سے زیادہ کمزور تھی۔ مدثر نے نرم لہجے میں کہا، قید ہمیشہ دیواروں سے نہیں ہوتی بی بی، کبھی دل کے اندر بھی ہوتی ہے۔ الزبتھ نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تمہیں نہیں معلوم مدثر، ایک جسم میں دو ذہن ہونا کیسا لگتا ہے۔ وہ سانس جو تم لو، اس پر بھی کوئی اور قابض ہو۔ تمہارا ہر خیال، ہر احساس بانٹا جاتا ہے، اس سے زیادہ اذیت اور کیا ہوگی۔ مدثر نے آہستہ سے کہا، پھر بھی آپ دونوں نے جینا نہیں چھوڑا، شاید یہی اصل ہمت ہے۔ الزبتھ نے اس کی طرف دیکھا، ہمت شاید، مگر اب میں کلیئر کو آزاد دیکھنا چاہتی ہوں۔ اگر میں ختم ہو جاؤں تو شاید مکمل وہ ہو جائے گی۔ مدثر چونک گیا، ختم ہو جائیں، کیا مطلب؟ الزبتھ نے نظریں چرائیں، میں بس یہ چاہتی ہوں کہ وہ ایک دن خود سے سانس لے سکے، بغیر میرے سائے کے۔ مدثر کے دل میں عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ وہ جانتا تھا کہ جسمانی طور پر یہ ممکن نہیں، مگر شاید الزبتھ روحانی آزادی کی بات کر رہی تھی۔ اسی لمحے دروازے پر دستک ہوئی، کلیئر آئی، مگر چہرہ پریشان تھا۔ مدثر، ڈاکٹر ایڈمز آ گئے ہیں، وہ دوبارہ ہمارا معائنہ کرنے آئے ہیں۔ ڈاکٹر ایڈمز ایک عمر رسیدہ مگر ہمدرد شخص تھا۔ میں نے سنا ہے آپ دونوں نے گزشتہ رات کچھ عجیب تجربہ کیا۔ الزبتھ نے کہا، تجربہ نہیں، نجات۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر مدثر کی طرف دیکھا، یہ نوجوان تمہارے لیے خوش قسمت ثابت ہوا، اس کی موجودگی نے تم دونوں کے درمیان کوئی توازن پیدا کیا ہے۔ کلیئر نے آہستہ سے کہا، وہ ہمیں سمجھتا ہے ڈاکٹر، ڈاکٹر جیسے ہم عام انسان ہیں۔ ڈاکٹر نے مدثر کی طرف دیکھا، کبھی کبھی ایک اجنبی وہ کر جاتا ہے جو خاندان نہیں کر پاتا، اسے تمہارے ساتھ رہنے دو۔ تمہیں اب ایک دوست کی ضرورت ہے، نرس کی نہیں۔
डॉक्टर के जाने के बाद फिजा में सुकून सा छा गया। क्लियर ने मुदस्सिर की तरफ देखा। क्या तुम रहोगे? मुदस्सिर खामोश रहा, मगर उसके चेहरे पर तजब्जुब था। मैं वादा नहीं कर सकता बीबी, कभी कभी अच्छे लोग भी वक्त के साथ बोझ बन जाते हैं। क्लियर ने मुदस्सिर को नरम लहजे में कहा, नहीं, तुम बोझ नहीं हो, तुम हमारे लिए रोशनी हो। रात को जब सब सो गए, मुदस्सिर अपनी खिड़की से बाहर देख रहा था। चमेली के पौधे में फूल खिलने लगे थे। अम्मा, मैं शायद यहाँ सिर्फ एक मददगार नहीं, बल्कि एक आजमाइश का हिस्सा बन गया हूँ, वो खुद से कह रहा था। उसी लम्हे नीचे बाग से किसी औरत की धीमी आवाज आई, मुदस्सिर। उसने चौंक कर देखा। वो एलिज़ाबेथ थी, अकेली, व्हील चेयर पर, अंधेरे में बैठी। नीचे आओ, मुझे तुमसे कुछ कहना है, अभी। मुदस्सिर के दिल में इज़्तिराब जागा। क्या ये दावत थी या किसी नए राज का आगाज? वो दरवाजे की तरफ बढ़ा और पहली बार महसूस किया कि ये घर अब सिर्फ दो सिरों वाली औरतों का नहीं रहा, बल्कि तीन रूहों के दरमियान एक नादीदा बंधन बन चुका है। रात की हवा में नमी थी। मुदस्सिर के कदम आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतर रहे थे। नीचे बाग में हल्की सी रोशनी चल रही थी। चमेली के पौधों से खुशबू उठ रही थी, मगर इस खुशबू में एक अजीब सा खौफ भी घुला हुआ था। वो करीब पहुंचा तो देखा एलिज़ाबेथ व्हील चेयर पर बैठी थी, मगर आज उसके चेहरे पर अजीब संजीदगी थी। ना गुस्सा, ना तंज, बस एक थकन भरा सुकूत। मुदस्सिर ने नरमी से कहा, बीबी, आपने बुलाया था? एलिज़ाबेथ ने आहिस्ता से सर उठाया। हाँ मुदस्सिर, क्लियर सो रही है और ये पहली रात है जब मैं तुमसे अकेली बात कर सकती हूँ। मुदस्सिर खामोश खड़ा रहा। बीबी, अगर आप कुछ कहना चाहती हैं तो बिला झिझक कहिए। एलिज़ाबेथ ने गहरी सांस ली। मुदस्सिर, तुम समझते हो ना, हमारे दरमियान सब कुछ ठीक है। जी बीबी, मेरा ख्याल है कि वक्त के साथ सब बेहतर हो रहा है। एलिज़ाबेथ हल्का सा हंसी, वो हंसी जो दुख के पीछे छुपी हुई थी। नहीं, सब कुछ ठीक नहीं है, क्लियर बदल रही है, और वो बदलाव खतरनाक है। मुदस्सिर के माथे पर बल पड़े। क्या मतलब? वो तुम्हें चाहने लगी है मुदस्सिर। तुम्हें अंदाजा नहीं कि उसके दिल में क्या जज्बात पल रहे हैं। मुदस्सिर चौंक गया। मैंने कभी कोई गलत रवैया नहीं अपनाया। मैं जानती हूँ, मगर जज्बात हमेशा कसूरवार को नहीं चुनते, वो बस बढ़ते जाते हैं। एलिज़ाबेथ ने नजरें जमीन पर गाड़ दी। मैं तुम्हें खबरदार कर रही हूँ, क्योंकि जो एक बार तुम्हें छोड़ने की कोशिश करता है वो वापस नहीं जाता, जिंदा नहीं जाता। मुदस्सिर का दिल तेजी से धड़कने लगा। क्या आपका मतलब है कि हेनरी? हाँ, एलिज़ाबेथ ने सख्त लहजे में कहा। हेनरी ने हमें छोड़ने की कोशिश की थी। उसने क्लियर से अलग जिंदगी चाही थी। वो हमें बीमार समझता था, और फिर एक दिन हादसा हुआ। मुदस्सिर की आवाज़ खुशक हो गई। क्या वो हादसा था या? एलिज़ाबेथ ने आंखें बंद कर लीं। कुछ सवालों के जवाब तुम्हारे लिए बेहतर हैं कि ना मिलें। मैं बस इतना चाहती हूँ कि तुम क्लियर से दूर रहो। तुम्हारा दिल नरमी से भरा है, मगर वो नरमी हमें तबाह कर सकती है। मुदस्सिर ने आहिस्ता से कहा, बीबी, मैं आप दोनों की इज्जत करता हूँ। मैं सिर्फ अपना फर्ज निभा रहा हूँ। फर्ज? एलिज़ाबेथ ने हल्का सा तंजिया कहकहा लगाया। ये लफ्ज़ भी खूब है, मगर तुम भूल रहे हो, दिल का कोई फर्ज नहीं होता, ये बस बह जाता है। मुदस्सिर ने खामोशी से नजरें झुका ली। एलिज़ाबेथ ने व्हील चेयर मोड़ी। अब जाओ, सुबह होने से पहले वापस चले जाओ, वरना क्लियर तुम्हें वो कहानी सुनाएगी जो तुम्हें हमेशा के लिए बदल देगी। मुदस्सिर ने उलझे हुए अंदाज में कहा, कहानी? कौन सी कहानी? एलिज़ाबेथ ने पीछे मुड़कर देखा। वो तुम्हें बताएगी कि हम दोनों में कौन असल जिंदा है और कौन मुर्दा। ये कहकर वो आहिस्ता आहिस्ता अंधेरे में गुम हो गई। मुदस्सिर के कदम जैसे जमीन से चिपक गए। क्या मतलब कि कौन जिंदा है और कौन नहीं? क्या ये मुमकिन है कि एक सर जिंदा हो और दूसरा महज जिस्मानी वजूद? वो कमरे की तरफ लौटने लगा, मगर जहन भारी था। सीढ़ियों पर चढ़ते हुए उसने एक लम्हे को पीछे से देखा। बाग खाली था, मगर व्हील चेयर अपनी जगह मौजूद नहीं थी। अगली सुबह क्लियर ने उसे देखा तो चेहरे पर नरमी थी। मुदस्सिर, कल रात तुम सोई नहीं ना? तुम्हारी आंखों में थकन है। मुदस्सिर ने कहा, बस नींद नहीं आ रही थी। क्लियर ने खामोशी से मुस्कुरा कर कहा, कभी कभी दिल भी जागता रहता है।
जब जुबान सो जाती है। मुदस्सिर ने नजरें चुरा ली। बीबी, आपको आराम की जरूरत है, क्लियर ने आहिस्ता से कहा। आज मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ, वो चीज जिसने मेरी जिंदगी बदल दी, मगर वादा करो कि सच सुनकर तुम नहीं भागोगे। मुदस्सिर ने एक लम्हा सोचा। वादा करता हूँ। क्लियर ने आंखें बंद की। फिर शाम को मेरे साथ इस तह खाने में चलो जहाँ हमारी असल हकीकत दफन है। मुदस्सिर के दिल में एक बिजली सी दौड़ गई। तह खाना? हकीकत? क्या एलिज़ाबेथ की बात सच थी या क्लियर का राज कुछ और था? उस शाम जब सूरज डूब रहा था और पूरा घर सुनहरी रोशनी में नहा रहा था, मुदस्सिर जानता था कि जो कुछ वो देखने वाला है वो उसके ईमान, खौफ और इंसानियत तीनों को बदल देगा। शाम की रोशनी मध्यम हो चुकी थी। वॉन लंदन हाउस के अंदर एक अजीब सा सुकूत छाया हुआ था। दरो दीवार जैसे किसी मंजर मुंतजिर लम्हे के गवाह बने हुए थे। मुदस्सिर के दिल की धड़कनें तेज थीं। उसने पहली बार महसूस किया कि हवा भी किसी पोशीदा खौफ से बोझल है। क्लियर व्हीलचेयर पर बैठी थी, चेहरा संजीदा मगर नर्म। मुदस्सिर, वो चाबी मेज की दराज में है, ले आओ। मुदस्सिर ने दराज खोली। एक पुरानी जंग आलूद चाबी अंदर रखी थी, जिस पर मोम की तह हल्की सी चढ़ी हुई थी। ये चाबी? मुदस्सिर ने धीरे से कहा। ये हमारे माजी की कैद खोलती है, क्लियर ने जवाब दिया। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता राहदारी से गुजरे। लकड़ी के फर्श पर पहियों की चिरचिराहट सुनसान घर में गूंजने लगी। राहदारी के आखिर में एक आखनी दरवाजा था, जिस पर जंग की लकीरें फैल चुकी थीं। क्लियर ने मुदस्सिर की तरफ देखा। यहाँ नीचे वो सच है जो एलिज़ाबेथ ने परसों छुपा रखा है। अगर तुम चाहो तो वापस जा सकते हो। मुदस्सिर ने गहरी सांस ली। मैं आया हूँ तो अब देखे बगैर नहीं जाऊंगा। चाबी घूमी, दरवाजा चिरचिरा कर खुला। नीचे पथरीली सीढ़ियां थीं जहां अंधेरा गहरा होता जा रहा था। मुदस्सिर ने लालटेन जलाई और क्लियर की व्हील चेयर आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतारी। हर कदम के साथ एक सर्द हवा का झोंका महसूस होता, जैसे जमीन के नीचे कोई सांस ले रहा हो। आखिर वो दोनों तय खाने में पहुंचे। सामने एक बड़ी लकड़ी की मेज थी, जिस पर पुरानी फाइलें और कुछ तस्वीर रखी हुई थीं। दीवारों पर तारों, नलकियों और मेडिकल आलात की बाकियात थीं। क्लियर की आवाज़ मध्यम हुई। ये सब इस वक्त का है जब हम तजर्बागाह का हिस्सा थे। मुदस्सिर ने चौंक कर पूछा, तजर्बागाह? क्लियर ने आंखें बंद कर ली। हमारा बचपन किसी आम घर में नहीं गुजरा। हमें एक मेडिकल इंस्टीट्यूट ने पाल पोस कर बड़ा किया। वहाँ इंसानों पर तहकीक की जाती थी, खास तौर पर ऐसे जुड़वा बच्चों पर जो जिस्मानी तौर पर जुड़े हों। हम कभी माँ की गोद में नहीं सोए, बस तजर्बे की मेज पर। मुदस्सिर के हाथ लरजने लगे। फिर ये घर, यही वो जगह है जहाँ हमें रखा गया। हेनरी वो डॉक्टर था जिसने हम पर सबसे ज्यादा तजर्बे किए, मगर फिर वो हमें समझने लगा, हमसे मोहब्बत करने लगा। मुदस्सिर ने सवालिया निगाह से देखा और एलिज़ाबेथ उसे अपना समझने लगी, मगर हेनरी मुझसे करीब था। एक दिन उसने कहा कि वो हमें अलग करना चाहता है ताकि हम दोनों आज़ाद हो सकें। एलिज़ाबेथ ने इनकार किया। उसका कहना था कि अलग होना मौत है। क्लियर की आवाज़ कांपने लगी। उस रात हादसा हुआ। गाड़ी में हम तीनों थे। हेनरी ड्राइव कर रहा था और जब ब्रेक फेल हुई, एलिज़ाबेथ के हाथों ने स्टीयरिंग बदल दिया। वो कहती थी ये गैर इरादी था, मगर मैं जानती हूँ वो चाहती थी कि सब खत्म हो जाए। मुदस्सिर ने दिल थाम लिया। तो उसका मतलब हेनरी की मौत? हाँ, वो हादसा नहीं था मुदस्सिर, वो कुर्बानी थी। तय खाने की फिजा मजीद बोझल हो गई। मुदस्सिर ने इर्द गिर्द देखा। एक दीवार पर पुरानी वीडियो टेप्स रखी थी। ये सब क्या है? ये हमारी जिंदगी के रिकॉर्ड हैं। वो हर लम्हा फिल्म बंद किया गया, जब हम रोए, जब हम चीखे, जब हमें अलग करने की कोशिश की गई। मुदस्सिर ने एक टेप उठाई और चलाई। उसमें हेनरी की आवाज़ थी। क्लियर को अलग करना मुमकिन है, मगर खतरा एलिज़ाबेथ से है। वो इसे जाने नहीं देगी। टेप बंद हुई तो क्लियर की आंखों से आंसू बह निकले। मैं रोज ये आवाज़ सुनती थी, मगर हिम्मत नहीं थी कि किसी से कह सकूं। मुदस्सिर ने नरमी से कहा, बीबी, शायद अब वक्त आ गया है कि एलिज़ाबेथ से सच कहा जाए। क्लियर ने आंसू पोंछे। अगर मैं सच कहूंगी तो वो टूट जाएगी
اور اگر نہ کہوں تو میں خود مر جاؤں گی۔ اسی لمحے اوپر سے قدموں کی آواز آئی، آہستہ مگر واضح۔ کلیئر نے خوفزدہ ہو کر مدثر کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ آ گئی۔ کون؟ الزبتھ۔ دروازہ زور سے کھلا۔ سیڑھیوں کے اوپر سے الزبتھ کا سایہ دکھائی دیا۔ لالٹین کی روشنی میں اس کا چہرہ آدھا روشن آدھا اندھیرے میں تھا۔ تو تم نے اسے سب بتا دیا کلیئر؟ کلیئر نے ہمت کر کے کہا، ہاں، کیونکہ اب میں خوف میں نہیں جینا چاہتی۔ الزبتھ نے ویل چیئر کا کنٹرول خود سنبھالا اور نیچے اتر آئی۔ تم نے ہماری نجات چھین لی۔ تم نے ہمارا راز ایک اجنبی کے سامنے کھول دیا۔ مدثر نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ بی بی، سچ دبانے سے صرف زخم گہرا ہوتا ہے۔ آپ دونوں کو معافی کی ضرورت ہے، سزا کی نہیں۔ الزبتھ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے مگر آواز میں لرزش نہیں تھی۔ معافی؟ میں خود اپنے وجود کی قیدی ہوں۔ کیا تم سمجھ سکتے ہو مدثر؟ ایک جسم، دو دل، مگر کوئی اختیار نہیں۔ کلیئر رونے لگی۔ میں تمہاری دشمن نہیں الزبتھ، میں صرف خود کو پہچاننا چاہتی ہوں۔ پہچان؟ الزبتھ نے چیخ کر کہا، پہچان؟ تو وہ دن چھین گیا جب ہم ایک دوسرے کے بغیر سانس نہیں لے سکتے تھے۔ مدثر نے آگے بڑھ کر دونوں کے کندھے تھامے۔ بس کریں، اگر آپ دونوں ایک دوسرے سے لڑتی رہیں تو آپ مر جائیں گی، دونوں۔ تہ خانے میں کچھ لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ پھر الزبتھ کے چہرے پر تھکن بھری مسکراہٹ آئی۔ شاید تم ٹھیک کہتے ہو مدثر، شاید اب وقت ہے کہ ایک جسم دو روحوں کو معاف کر دے۔ کلیئر نے سر اٹھایا۔ پھر ہم دوبارہ جینے کی کوشش کریں۔ الزبتھ نے آہستہ سے کہا، ہاں، مگر اس بار ایک دوسرے کے خلاف نہیں، ایک دوسرے کے ساتھ۔ مدثر نے لالٹین بند کی۔ تہ خانے کا اندھیرا اب خوفناک نہیں لگ رہا تھا بلکہ سکون بھرا۔ لیکن دل کے کسی کونے میں مدثر جانتا تھا کہ اس سچائی نے سب کو بدل دیا ہے۔ یہ اب کہانی نہیں رہی تھی، یہ ان سب کی زندگی بن چکی تھی۔ تہ خانے کی رات کے بعد وان لنڈن ہاؤس جیسے ایک طویل خواب سے جاگا تھا۔ دیواروں کی خاموشی بدل چکی تھی، ہوا میں کچھ سکون تھا، مگر اس سکون کے نیچے ایک انجانا سا بوجھ چھپا ہوا تھا۔ مدثر جب صبح بیدار ہوا تو خود کو مختلف محسوس کر رہا تھا، جیسے وہ اب صرف ایک تیماردار نہیں بلکہ اس کہانی کا گواہ بن چکا تھا۔ ایک ایسی کہانی جس میں دو سروں والے جسم کے اندر برسوں سے قید دو دل ایک دوسرے کے خلاف جنگ لڑ رہے تھے۔ کلیئر اس دن غیر معمولی طور پر خوش تھی۔ اس نے مدثر کو دیکھتے ہی کہا، مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں دوبارہ سانس لینا سیکھ رہی ہوں۔ مدثر نے مسکرا کر جواب دیا، یہی زندگی کی اصل پہچان ہے بی بی، کبھی کبھی سچ کا بوجھ آزاد کر دیتا ہے۔ الزبتھ دوسری طرف کھڑکی کے قریب خاموش بیٹھی تھی، چہرے پر کوئی تاثر نہیں، صرف خالی پن۔ مدثر نے نرمی سے کہا، بی بی، اگر آپ چاہیں تو آج باغ میں چلتے ہیں، دھوپ اچھی ہے۔ الزبتھ نے نظریں اٹھائیں، لمحہ بھر اسے گھورا، پھر آہستہ سے بولی، شاید مجھے دھوپ سے نہیں خود سے ڈر لگتا ہے۔ مدثر خاموش ہو گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اندرونی زخم لفظوں سے نہیں بھرتے۔ دوپہر کو جب وہ دونوں بہنوں کے لیے چائے لے کر آیا تو ماحول مختلف تھا۔ کلیئر باتوں میں مصروف تھی، الزبتھ جبکہ غیر معمولی طور پر خاموش۔ پھر اچانک اس نے کہا، مدثر، تم کل واپس جا رہے ہو نا؟ مدثر چونکا۔ واپس؟ میں نے ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا، مگر تمہیں جانا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ تم اب اس گھر کے نہیں رہے۔ تمہارے آنے سے ہم بدل گئے ہیں اور بدلاؤ اکثر تباہی لاتا ہے۔ کلیئر نے تیزی سے کہا، نہیں، وہ نہیں جائے گا۔ تم سمجھتی نہیں الزبتھ، اس نے ہمیں جینے کا حوصلہ دیا ہے۔ الزبتھ نے سرد لہجے میں کہا، تم اسے چاہنے لگی ہو کلیئر، اور یہ محبت ہمارے لیے زہر ہے۔ کلیئر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ محبت نہیں، یہ شکر گزاری ہے۔ تم اسے ہمیشہ غلط سمجھتی ہو۔ شاید میں سمجھتی ہوں، مگر میں یہ بھی جانتی ہوں کہ جو ایک جسم میں دو دل رکھتا ہو وہ کسی تیسرے کے لیے جگہ نہیں بنا سکتا۔ مدثر نے دونوں کی طرف دیکھا، بی بی، اگر میرے رہنے سے تکلیف ہے تو میں چلا جاؤں گا، مگر یہ مت کہیے کہ میری نیت غلط تھی۔ الزبتھ نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں تمہاری نیت نہیں، تمہاری موجودگی سے ڈرتی ہوں۔ تمہاری موجودگی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم عورتیں ہیں، اور یہ احساس ہی ہماری کمزوری ہے۔ یہ کہہ کر اس نے ویل چیئر موڑ دی اور کمرے سے باہر نکل گئی۔
مدثر نے کلیئر کی طرف دیکھا جو چپ چاپ بیٹھی تھی۔ میں تمہیں کھونا نہیں چاہتی مدثر، مگر اگر تم جاؤ گے تو شاید یہ گھر پھر اندھیرے میں ڈوب جائے۔ مدثر نے نرمی سے کہا، کلیئر، کچھ رشتے قائم رکھنے کے لیے فاصلہ ضروری ہوتا ہے۔ کبھی کبھی محبت کا مطلب قریب رہنا نہیں، کسی کو خود سے آزاد چھوڑ دینا ہوتا ہے۔ اسی رات مدثر نے سامان باندھ لیا، بستر کے قریب ایک پرچی رکھی۔ میں آپ دونوں کے لیے دعا گو ہوں، امید ہے کہ آپ ایک دوسرے کو معاف کر دیں گی۔ صبح جب وہ جانے لگا، دروازے کے پاس کلیئر کھڑی تھی۔ مدثر، جاؤ گے تو یہ سب خواب لگے گا۔ مدثر نے مسکرا کر کہا، شاید خواب ہی حقیقت بننے کا پہلا قدم ہوتا ہے۔ الزبتھ دور کھڑکی کے پاس تھی، اس نے بغیر دیکھے بس اتنا کہا، مدثر، شکریہ، تم نے ہمیں دشمن نہیں ایک دوسرے کا عکس بنا دیا۔ مدثر نے جھک کر سلام کیا اور گھر سے باہر نکل گیا۔ باہر کی ہوا ٹھنڈی مگر آزاد تھی۔ سورج کی روشنی اس کے چہرے پر پڑی تو اسے لگا جیسے کئی سال بعد روشنی واقعی اندر اتر رہی ہو۔ راستے میں میلن ملا، وہی جس نے پہلی بار اسے اس کام کے لیے لے کر ادھر آیا تھا۔ تو آخر چلے ہی گئے؟ مدثر نے مسکرا کر کہا، ہاں، مگر اس بار میں کچھ چھوڑ کر نہیں، کچھ سیکھ کر جا رہا ہوں۔ کیا سیکھا تم نے؟ مدثر نے آہستہ سے کہا کہ ہر زخم جسم کا نہیں ہوتا، بعض دلوں میں ہوتے ہیں، اور انہیں صرف احساس سے بھرا انسان ہی دیکھ سکتا ہے۔ میلن نے ہنستے ہوئے کہا، تم بدل گئے ہو دوست۔ مدثر نے جواب دیا، شاید، مگر کبھی کبھی دوسروں کے اندھیروں میں روشنی جلانے سے انسان خود بھی روشن ہو جاتا ہے۔ گاڑی آگے بڑھنے لگی، وان لنڈن ہاؤس پیچھے رہ گیا، مگر اس کے اندر کے دو سر، دو روحیں اب دشمن نہیں رہی۔ مدثر نے آخری بار مڑ کر دیکھا، گھر کی کھڑکی سے ہلکی روشنی جھلک رہی تھی، چراغ جیسے کسی نے پہلی بار جلایا ہو، اور اس لمحے مدثر نے خود سے کہا، شاید میرا سفر ختم نہیں ہوا، بس سمت بدل گئی ہے۔ سرول ہالو سٹی سے روانہ ہوتے وقت مدثر کے دل میں سکون اور اداسی دونوں شامل تھے۔ ایئرپورٹ کی کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے اسے لگ رہا تھا جیسے وہ کسی بوجھ سے آزاد ہو گیا ہے، مگر اس آزادی کی قیمت اس کے دل میں رہ جانے والا خلا تھا۔ جہاز کے پہیے زمین سے اٹھے تو اس کی آنکھوں میں وہ لمحے گھوم گئے، کلیئر کی نرمی، الزبتھ کا غرور، اور وہ تہہ خانہ جس نے سب کچھ بدل دیا۔ جب جہاز لاہور اترا، ہوا گرم تھی مگر مانوس۔ مدثر نے مٹی کو چھوا اور برسوں بعد اس نے اپنے اندر کا سکون محسوس کیا۔ گاؤں واپس پہنچا تو باپ کی آنکھوں میں خوشی تھی۔ بیٹا، تو واپس آ گیا؟ مدثر نے بوڑھے ہاتھ تھام کر کہا، ہاں ابا، اب کہیں نہیں جاؤں گا، اب میری زمین یہی ہے۔ گاؤں میں زندگی سادہ مگر اطمینان بھری تھی، مگر مدثر کے دل میں اب ایک نیا مقصد جنم لے چکا تھا۔ اس نے گاؤں کے پرانے اسکول کے ساتھ ایک عمارت بنائی، چھوٹی مگر صاف ستھری، کھڑکیوں سے روشنی آتی تھی، اور باغ میں چمیلی کے پودے لگائے تھے۔ اس کا نام رکھا گھر رحمت۔ یہ ایک ایسا مرکز تھا جہاں لاوارث بوڑھے اور معذور افراد کو رکھا جاتا تاکہ وہ عزت کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ افتتاح کے دن گاؤں کے سب لوگ اکٹھے ہوئے۔ ایک مقامی صحافی نے پوچھا، مدثر، تم نے اس گھر کا نام گھر رحمت کیوں رکھا؟ مدثر نے مسکرا کر کہا، کیونکہ میں نے سیکھا ہے کہ انسان کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ وہ دوسروں پر رحم کرے اور خود پر صبر۔ چند مہینے گزر گئے، مرکز میں کئی ضعیف لوگ آ گئے۔ مدثر ہر روز ان کے ساتھ بیٹھتا، ان کی باتیں سنتا، ان کے زخموں پر مرہم رکھتا۔ ایک دن جب وہ باغ میں بیٹھا پانی دے رہا تھا، ڈاکیا ایک لفافہ لایا۔ لفافے پر غیر ملکی ٹکٹ لگا تھا۔ لفافہ کھولا، اندر ایک چھوٹا سا خط تھا، مدثر، ہم اب ٹھیک ہیں، الزبتھ اور میں نے سچ کو قبول کر لیا ہے، اور اب میرا غصہ نہیں، میرا سایہ ہے۔ تم نے ہمیں انسان ہونے کا مطلب سکھایا۔ یہ چمیلی کا بیج ہمارے گھر کی کھڑکی میں رکھا ہے، اب اس کی خوشبو روز یاد دلاتی ہے کہ رحم صرف دوسروں پر نہیں، خود پر بھی کرنا ہوتا ہے۔ کلیئر۔ مدثر نے خط سینے سے لگایا، اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی مگر چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ آخرکار وہ دونوں جینے لگیں۔ رات کو جب آسمان پر ستارے چھائے ہوئے تھے، مدثر مرکز کے صحن میں کھڑا تھا۔ ایک بوڑھی خاتون جو وہاں رہنے لگی تھی، بیٹا، تمہارے چہرے پر ہمیشہ ایک روشنی رہتی ہے، کیا یہ ایمان کی ہے؟ مدثر نے مسکرا کر کہا، یہ ایمان نہیں، احساس کی ہے۔
جب تم دوسروں کے زخموں کو چھونے سے نہیں ڈرتے تو روشنی خود بخود دل میں اتر آتی ہے۔ اس رات اس نے خواب دیکھا، وان لنڈن ہاؤس کا باغ، چمیلی کے پھول اور 2 سروں والی عورتیں جو ہنس رہی تھیں جیسے برسوں بعد سکون پایا ہو۔ کلیئر نے خواب میں کہا، ہم اب آزاد ہیں مدثر، جیسے تم ہو۔ صبح فجر کی اذان کے ساتھ وہ جاگا۔ باہر ہوا میں خوشبو تھی، باغ میں وہی چمیلی کے پھول کھل گئے تھے جن کا بیج اس نے وہاں سے لے کر آیا تھا۔ مدثر نے پھول توڑ کر دعا کے ساتھ آسمان کی طرف دیکھا، اللہ شکریہ کہ تو نے میرے زخموں کو دوسروں کے زخموں کی مرہم بنا دیا۔ کچھ ہی دنوں بعد اس کا مرکز کی شہرت پھیل گئی، لوگ دور دور سے آنے لگے، کچھ عطیہ دیتے، کچھ وقت۔ مدثر سب کو ایک ہی بات کہتا، یہ جگہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں زندگی نے توڑ دیا مگر اب وہ جینے کا حوصلہ رکھتے ہیں۔ اس کی زندگی اب پرسکون تھی، نہ شور نہ اکیلا پن، بس خدمت اور دعا۔ کبھی کبھی وہ شام کے وقت بیٹھ کر اپنی ماں کی ڈائری پڑھتا۔ آخری صفحے پر لکھا تھا، بیٹا انسان کا اصل امتحان اس دن شروع ہوتا ہے جب وہ دوسروں کی تکلیف اپنے دل میں محسوس کرنے لگے۔ مدثر نے وہ صفحہ بند کیا، مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اماں امتحان ختم نہیں ہوا مگر میں اب ڈرنے والا نہیں رہا۔ ہوا کے جھونکے میں چمیلی کی خوشبو پھیلی، دور کہیں 2 روحیں، کلیئر اور الزبتھ، جیسے اس خوشبو کے ساتھ مل کر مسکرا رہی تھیں۔ ان کا بوجھ ختم ہو چکا تھا اور مدثر کا سفر ایک نئی روشنی میں بدل گیا تھا۔